السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو میں لطیف سلمان. دوستو آج ہم یوسف برادر کے بارے میں کچھ دیکھیں گے, فٹنگ وغیرہ. ٹھیک ہے, آپ سب سے پہلے یوسف برادر کو آن کریں. آن کرنے کے بعد یہاں پہ جو سینٹر میں تھری ڈاٹ مینو نظر آ رہا ہے آپ کو, اس پہ کلک کریں. چلنے کے بعد دوستو یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں آپ, یہاں پہ بہت سارے سیٹنگس آپشن ہیں. یہ نائٹ موڈ, ڈے موڈ ہے, اور یہ تھیمس ہیں. آپ جس میں چاہے تو آپ کا تھیمس جو ہے چینج کر سکتے ہیں. اور یہ بازو میں ڈاؤن لوڈ, آپ جب بھی ایزی بریزر سے ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں وہ اس میں فائل رہتے ہیں. یہ مائی ویڈیو سے آپ پیچھے کلک کر کے آپ کے جو موبائل میں ویڈیوز وغیرہ ہے اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں. یہ آپ کی ہسٹری ہے, ہسٹری ہے, بک مارک ہے. ٹھیک ہے دوستو, یہ شیئر ہے, یہ انکاگنیٹو موڈ ہے, پرائیویٹ موڈ. ٹھیک ہے نا دوستو, اب یہاں پہ زوم ویو ہے, یہاں پہ فل اسکرین ہے. اور یہاں پہ یہ جو ٹولز ہے, ٹولز میں ہم یہاں پہ اسپیڈ موڈ جو رکھ سکتے ہیں, ایڈ بریک, ایڈ کو بریک کر سکتے ہیں. یہاں پہ فیس بک کا فاسٹ موڈ ہے, یہاں اسکرین شاٹ ہے. چاہے تو اس کو ہم یہاں سے ایسا اسکرین شاٹ دے سکتے ہیں, جتنا چاہے اتنا جو ایسا یہاں پہ اسکرین شاٹ دے سکتے ہیں. آپ کو جتنی ضرورت ہے اتنا آپ سیٹ کر لیں. سیٹنگ کرنے کے بعد آپ فل اسکرین چاہے تو فل اسکرین بھی دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا دوستو, چلیے دوسرا آپشن دیکھتے ہیں. اور یہاں پہ آپ کو کلپ بورڈ ہے, کلپ بورڈ میں جو ہے آپ جو بھی سیو کرتے ہیں یہاں پہ وہ آپشن رہتے ہیں. ٹھیک ہے نا دوستو, اور یہاں پہ سیو پیجز, ہم جو بھی پیجز کو یہاں پہ سیو کر کے دیکھ بعد میں دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ یہ بہت ہی امپورٹنٹ آئٹم ہے, کیو آر اسکینر. ہم اس کی مدد سے ہر کیو آر کوڈ کو اسکین کر سکتے ہیں, جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ہر چیز کا جو بھی کیو آر کوڈ ہوتا ہے اس کو ہم ایسے جو ہے سو کیو آر اسکین کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا دوستو, اور بھی بہت سارے سیٹنگس ہیں یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ فرنٹ ٹو ڈور ایٹ ہے, ٹیسٹ ٹو ڈیو اونلی. اگر ہمیں اگر اپنا موبائل سلو ہے تو ہم اس کو خالی ٹیسٹ اونلی بول کے امیجز اس میں نہیں آئیں گے بچے, خالی ٹیکسٹ آئے گا. اور ہم اس طرح سے اپنے نیٹ موبائل کی اسپیڈ بڑھا سکتے ہیں, کلاؤڈ بوسٹ, اور بہت سارے آپشنس ہیں اس میں, کوئک ایکسس, ٹیب ویو, لاک اسکرین, اسمارٹ چارج, لاک اسکرین. یہ اسمارٹ چارج جو ہے تو آپ کو چارجنگ ہو جانے کے بعد ایک ساؤنڈ آئے گا بیپ کا, اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارا موبائل چارجنگ ہو چکا ہے. براؤزنگ سیٹنگ ہے, یہ ڈاؤن لوڈ سیٹنگ ہے. ہم ڈاؤن لوڈ فائل کہاں سیو کرنا چاہ رہے ہیں وہ ہم جو ہے اس پہ سیٹنگ کر سکتے ہیں. یو سی نیو سیٹنگ, نوٹیفیکیشن سیٹنگ, ہوم پیج سیٹنگ, نوٹیفیکیشن, براؤزر لینگویج, نیوز لینگویج, کلیئر ریکارڈ, ایڈ بلاک, ڈیٹا یوسیج اکاؤنٹ, اور بھی بہت سارے آپشنس ہیں اس میں. ٹھیک ہے نا دوستو, چلیے آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اللہ حافظ.